يا حبيب الله سلام عليك أنت شمس الضحى أنت بدر الدجى أنت صدر العلا أنت نور الهدى يا رسول الله سلام عليك يا حبيب الله سلام عليك میں تو کیا چیز ہوں بادشاہ تاجور تیرے دربار کی جانیاں تھام کر کرتے ہیں رات دن التجا یہی مانگتے رات دن ہیں دعائیں یہی یا رسول اللہ سلام علیک یا حبیب اللہ سلام علیک ڈگمگاؤں جو حالات کے سامنے آئے تیرا تصور مجھے تھامنے ڈگمگاؤں جو حالات کے سامنے آئے تیرا تصور مجھے تھامنے میری خوش قسمتی میں تیرا امتی میری خوش قسمتی میں تیرا امتی یا رسول اللہ سلام علیک یا حبیب اللہ سلام علیک میرا کیا کر سکے گی بھنور میں بلا ناز ہے آپ پر یا حبیب خدا آپ کا نام لیتے ہی بیڑا میرا ڈوبتے سنبھل جائے گا یا رسول اللہ سلام علیک یا حبیب اللہ سلام میری قسمت کا لکھا بدل جائے گا لاج رکھنی پڑے گی تمہیں ہر جگہ میری قسمت کا ہوگا وہی فیصلہ آپ کے سے جو بھی نکل جائے گا یا
یا رسول اللہ سلام علیک، یا حبیب اللہ سلام علیک، دست بستا کھڑے ہیں یہ حاضر غلام، پیش کرتے ہیں یہ عاجزانہ سلام، ہو قبول ہو قبول یہ صلوات و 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 سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ویڈیو آپ محمد شاہ رخ قادری کے یوٹیوب چینل پر ملاحظہ فرما رہے تھے. مختلف نعتیں ہمارے چینل پر اپلوڈ کی جاتی ہیں. ہمارے چینل کی اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا. ہمارے مزید 3 چینلز اور ہیں. سب سے پہلے آپ یہ جو چینل دیکھ رہے ہیں اردو کمیونٹی یوٹیوب چینل، تو اس چینل پر مختلف ادبی ویڈیوز پیش کی جاتی ہیں، اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے. ساتھ میں شاہ رخ فیروز جو میرا پرسنل چینل ہے اس کو بھی سبسکرائب کر لیجیے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے تیسرا ایک چینل شاہ رخ فیروز ایکٹیویٹیز اینڈ ویلاگس کے نام سے ہے، اس کو بھی آپ سبسکرائب کر لیجیے تاکہ ہماری تمام اپڈیٹس آپ کو بر وقت ملتی رہیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.